बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। जैसे किसी आप बागीचे में जाइए, मैं बाग का नहीं कह रहा, बागीचा ज़रा छोटा होता है, तो बागीचे में भी रंग रंग के फूल होते हैं और उनके रंग, उनके साइज़, उनकी खूबसूरती सब अलग तरह से ये टोटलिटी में इस बागीचे को खूबसूरत बनाते हैं। हमारी ज़िंदगी में ऐसे ही होता है, जिन लोगों को हम मिलते हैं, जिनको सुनते हैं और जिनके आने से हमारे चेहरे पे राहत और खुशी का इजहार होता है, यही हमारे फूल होते हैं। अपनी ज़िंदगी में ऐसे लोगों का थोड़ा इजाफ़ा कीजिए अपने आसपास, और ख़ास तौर पे जिन लोगों के पास आपने जाना होता है, मिलना होता है, देखा करें कि क्या उनके पास जाने के बाद जो घंटा वहाँ गुजारेंगे, वापसी पे आपका दिल इत्मीनान से, खुशी से, उम्मीद से कितना भरता है। या लोगों के बारे में नफ़रत से वहाँ बैठ के आपने उस पर भी तबसरा किया, उस पर भी तबसरा किया, सियासी लीडरों पे भी तबसरे, गैर सियासी लीडरों पे भी तबसरे, ड्रामों पे भी तबसरे, फिल्मों पे भी, दफ्तर वालों पे भी, तो इसका मतलब है वहाँ आपने कूड़े का ट्रांसफ़र किया और कूड़े का तबादला किया। ऐसे लोग जब भी हमारी आसपास ज़्यादा होते हैं तो धीरे धीरे हमारे कान उनको सुन के वैसे ही जुमले महफूज करते हैं, हमारी ज़ुबानें वैसे ही जुमले अदा करने लगती हैं। ख़वातीन के बारे में आमतौर पे ये कहा जाता है कि इनके यहाँ गिले शिकवे बहुत होते हैं, लेकिन ये एक एक्सेप्शन नहीं है। आपकी ज़िंदगी में मुमकिन है कम हो, पर जब आप चाहें तो मेरा रब आपको वैसे ही वेन्यूज़ और वैसी ही विंडोज़ खोल देता है। बहुत सी ख़वातीन ऐसी आपको मिलती होंगी जो शिकवे से लिबरेज होती हैं, कभी कभी ऐसी मिलती होंगी कि जिनके यहाँ शिकवा निस्बतन कम होता है और एक प्लेजेंट फीलिंग होती है उनकी डिक्शन में भी, उनके जुमलों में भी। आपने कभी गौर किया, हमारे यहाँ सोचा जाता है कि जो लड़की ज़्यादा पढ़ी लिखी हो और वो ज़्यादा समझदार होगी, जिसके पास ज़्यादा डिग्रियाँ होंगी, इसके पास इल्म और फ़हम और पैसे भी ज़्यादा होंगे। जो कम पढ़ी लिखी बच्चियाँ हैं, अभी हम उनको ज़्यादा अहमियत नहीं देते, लेकिन मानो आज से 20-30 साल पहले तो पाकिस्तान में हर माँ ही कम पढ़ी लिखी थी। हर औरत जिसके 8-8, 9-9 बेटे थे वो पढ़ी लिखी नहीं थी, पर अपने इतने बड़े बड़े ख़ानदानों को, परिवारों को तो वो चलाती थी। उनकी ज़ुबानें, उनकी मिठास, उनकी बातें, उनकी नेकियां, इवन लोग उनसे गुड़ती लेने आते थे। अब वैसे इन पढ़ी लिखी लड़कियों से कितने लोग हैं जो गुड़ती लेने आते हैं? कभी आपसे कोई गुड़ती लेने आए? गुड़ती लेना समझते कि नहीं? जब किसी के यहाँ नया बेबी पैदा होता है, ये आरज़ू होती है कि किसी ऐसी शख्सियत की उसको गुड़ती दिलाई जाए जो गुड़ को या शक्कर को ज़ुबान पे गीला करके, नरम करके उसके मुंह में रखे और वो उसके जान का, उसकी ज़ुबान का जो इनटेक है वो अंदर लेके जाएगा, उसका हिस्सा बन जाए। यानी ये एक मफरूज़ा है कि उससे उसकी खूबियाँ भी उसके अंदर ट्रांसफॉर्म होंगी, ट्रांसमिट होंगी। अच्छा, आपको मैं रंग रंग की बातें बताता हूँ, लोगों के तबसरे सुनाता हूँ। आज कराची से एक शेरनी का तबसरा है, ज़रा ये भी सुनिए। अस्सलाम वालेकुम अख्तर अब्बास भाई, आपको मेरा बहुत सलाम पहुँचे। बहुत शुक्रिया, आपने मेरे नोट का जवाब दिया और दिल अच्छा लगा। बहुत खुशी हुई कि सुनने में आती थी ऐसी बातें। मैं हमेशा ऐसे अच्छे लोगों की बातें, अच्छे इंसान, अच्छी बातों को जो फॉलो करते हैं उनको हमेशा सुनती हूँ। और घर में मैं अपना सिलाई का काम करती हूँ, पॉलर का काम करती हूँ। 5 बेटियाँ और 1 बेटा है। माशाल्लाह से हस्बैंड अच्छी जॉब करते हैं। लंबी कहानी है, बहुत आप बीती है। 5 बेटियाँ, 1 बेटा है। मन आपसे बातें करूं और दुनिया को बताऊं कि लाइफ अनपढ़ हो इंसान या पढ़ा लिखा हो, उसके लिए मॉरल होना, उसके लिए ताकत वाला, दिमागी तौर पे शार्प होना बहुत ज़रूरी है। कुछ मैंने पढ़े लिखे लोग देखे हैं, वो बिल्कुल ही समझ लें कि वो फारिग है, वो अपने लिए, अपने बच्चों के लिए जो अच्छी रोज़गार भी तलाश नहीं कर सकती। लेकिन मैं इस बात में, अल्लाह ताला ने मुझे बहुत बहुत अच्छा बनाया है, मुझे ताकत दी है, मुझे हिम्मत दिया और मुझे सलाहियत दी है कि मैंने 3-4 जमातें पढ़ी हैं और मैं इतनी कोई तालीम याफ्ता नहीं हूँ। जबकि मेरा ससुराल माशाल्लाह से सब पढ़े लिखे हैं, डॉक्टर और माशाल्लाह से बिजनेसमैन लोग हैं। लेकिन उसके बावजूद भी मेरे जो ससुराल है वो मेरी सबसे ज़्यादा रिस्पेक्ट करते हैं
اور میرے ساری دیورانی جٹھانی ماشاءاللہ سے پڑھی لکھی ہیں، لیکن سب ہاؤس وائف ہیں، میں بھی ہاؤس وائف ہوں، لیکن ہاؤس وائف کے باوجود میں اپنے گھر کے کام کرتی ہوں۔ اپنے گھر میں ایک بوٹیک کھولی ہوئی ہے میں نے، اور میں نے بیوٹیشین کا کورس کیا، باقاعدہ بیوٹی پارلر کھولا ہوا ہے، کراچی میں گلستان جوہر میں رہتی ہوں، اور میرا نام شمیم ہے، میرے میاں کا نام علیم الرحمان ہے، اور ہم دونوں ایک دوسرے کو اتنی چاہت اتنی محبت سے ایک دوسرے کے ساتھ رہتے ہیں۔ 23 ایئرز ہو گئے میری ماشاءاللہ شادی ماشاءاللہ۔ کو، اور ہمارے ماشاءاللہ سے لائف بہت اچھی گزر رہی ہے، اور سمجھ لیں کہ ایک پرسکون اور مطمئن زندگی ہے 5 بیٹیوں کے ساتھ، اور ماشاءاللہ سے ایک بیٹی کا نکاح ہو گیا اور دوسری بیٹی کے لیے رشتہ بھی۔ اچھا، جس ٹون میں یہ خاتون گفتگو کر رہی ہیں، شمیم ان کا نام ہے، میں آپ کو سچ بتاؤں تو اتنے لمبے میسیج میں عام طور پہ نہیں سن پاتا۔ ان کے 3 میسیجز ہیں، اور تینوں میسیجز کو میں نے پورا دل لگا کے سنا۔ میں نے شروع میں کہا کہ شیرنی کا انہوں نے اپنی پوری ہمت کے ساتھ کہا میں پڑھی لکھی نہیں ہوں، 3-4 جماعتیں پاس ہوں، تو کیا جو پڑھی لکھی نہ ہو ان کو زندہ نہیں رہنا چاہیے؟ جو پڑھی لکھی نہ ہو، یہ لفظ پڑھے لکھے نہیں ہیں، پر زندگی تو ساتھ ساتھ بندہ پڑھ رہا ہوتا ہے۔ صلاحیت پڑھی جاتی ہے، سیکھی جاتی ہے، ہمت پڑھی جاتی ہے، سیکھی جاتی ہے، انگیز کی جاتی ہے، جذب کی جاتی ہے۔ انفیکٹ آپ سوچئے اگر ان کی باتوں سے میں کچھ رزلٹ نکالتا ہوں تو کہ ایسی خاتون جو کراچی میں رہتی ہے، جو کم پڑھی لکھی ہے، قدردان ہے اپنے سسرال کی، اپنی جٹھانیوں کی، جو نندیں ہیں اور دیورانیاں ہیں، ان سب کے بارے میں وہ تعریف کر رہی ہے کہ وہ بڑے ہیں، پڑھے لکھے ہیں، بٹ دے آر سیٹسفائیڈ، سو قدردان ہے۔ نمبر 2، ایک مضبوط خاتون ہے، اس نے اپنی کسی بات کو نہ چھپایا نہ گھبرائی، اور بڑے دھڑلے سے کہا 23 سال سے وہ یہ زندگی بسر کر رہی ہے۔ یہ کوئی بہت آسان زندگی نہیں ہوگی، بٹ اس نے اپنی میاں کے ساتھ محبت کے ساتھ یوں جڑ کے ایک زندگی کو ڈیزائن کیا۔ تو جب آپ سمجھدار ہوتے ہیں تو پھر آپ کے اندر جو سمجھداری ہے وہ ہمت کے نئے رستے کھولتی ہے۔ اس کو اور کچھ نہیں آتا تھا تو بوتیک سیکھا، ساتھ سلائی سیکھی، لوگوں کے سلائی وہ کرتی ہیں، اور بوتیک پہ ظاہر ہے اپنے کپڑے بھی ہوں گے، دوسروں کپڑے بھی جو خواتین ان کے پاس آتی ہوں گی وہ خریدتی ہوں گی۔ پھر انہوں نے بیوٹی پارلر کا کام سیکھا، وہ بھی اپنے گھر میں۔ تو ہمت بھی ہے، طاقت بھی ہے، صلاحیت بھی ہے۔ اس سے اہم جو چیز آپ اگر نوٹ کریں اس چھوٹے سے چند جملوں میں، تو اندر موریلٹی بھی ہے۔ وہ اپنے آپ کو انہوں نے کسی جگہ پہ لیٹ ڈاؤن نہیں ہونے دیا، بے روزگار بھی نہیں ہونے دیا۔ سو روزگار ان کا میاں بھی کماتا ہے۔ میاں کے بارے میں جو جملے کہے وہ قدردانی کے جملے ہیں، اور اپنے بارے میں جو جملے کہے وہ ایک ہمبل انداز میں آگے بڑھنے کے ہیں۔ 22 سال کے سفر میں، 23 سال کے سفر میں ایک شکر گزار خاتون جو دھیمی ہے، جو ہمبل ہے، اپنا روزگار کماتی ہے، کراچی میں گلستان جوہر میں رہتی ہے، اور میں یہاں بیٹھا لاہور میں اتنی محبت کے ساتھ اس کی عزت اور اس کی قدردانی کا اظہار کر رہا ہوں، اور آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ جس کو میں نے دیکھا نہیں ہے، جس کے خاندان کو میں نہیں جانتا، پر جب آپ کسی سے ملتے ہیں، دیکھیں گلاب سے ملتے ہی گلاب منہ سے تھوڑی بولتا ہے، گلاب کی خوشبو بتاتی ہے کہ یہ گلاب ہے۔ پھر آپ اس کو دیکھتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ جس جو آپ نے دیکھا ہوا ہے۔ خواتین اگر گلاب کی طرح ہیں تو انہیں اتنا ہی باہمت، اتنا ہی سمجھدار اور اتنا ہی مضبوط اور تگڑا ہونا چاہیے 5 بیٹیوں کے ساتھ۔ اور اگلی بات جو انہوں نے مجھے بتائی، آپ سن کے آپ کو حیرت ہوگی، ان 5 میں سے 3 بیٹیوں کے پاس اسکوٹیاں ہیں جو انہوں نے لے کے دی ہوئی ہیں۔ ایک فرسٹ ایئر میں ہے، ایک سیکنڈ ایئر میں ہے۔ گھر کے سارے کام وہ بیٹیاں کرتی ہیں، اور یہ ان کے ساتھ ایک محبت کرنے والی مضبوط پشتبان ماں کے طور پہ۔ اور جب میاں گھر میں آتا ہے تو اس کے آنے پہ ان کی آنکھیں چمکتی ہیں، تو میاں کا دل بھی مسرت سے اور خوشی سے، یوں سمجھیں کہ 22 سال کے بعد، 23 سال کے بعد بھی آپ ایسے جی رہے ہوتے ہیں جیسے آپ کو نئی نئی محبت ہوتی ہے۔ خاتون حضرات، انسانوں میں ہم طاقتور لوگوں کو پسند کرتے ہیں، متوازن لوگوں کو پسند کرتے ہیں، جن سے مل کے آپ کو اچھا لگتا ہے ہم ان کو پسند کرتے ہیں۔ ایسی خواتین اگر آپ کے آس پاس ہوں تو ان کی قدر کیا کریں، اور ان سے عزت بھی اور ان سے محبت بھی کیا کریں، اس لیے کہ یہ زندگی کا حسن ہے، یہ زندگی کی خوبصورتی ہیں۔ جس خاندان میں ہوں
ہم بہت آئیڈیل نہ بھی ہوں تو بھی ایسے آس پاس کے لوگوں سے اتنے اچھے ہوں کہ خود آپ کا دل خوشی سے بھرپور ہو، آپ کی روح سرشار ہو، اور آپ اپنی 5 بیٹیوں کو دنیا میں بھی ان کے لیے عمدگی کے ساتھ جی رہے ہوں اور ان کی اچھی تربیت کر کے آخرت میں بھی اپنے لیے اچھا مقام اور مرتبہ بنا رہے ہوں، اور انسان کو کیا چاہیے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔